بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میں ایک بہت ہی امپورٹنٹ میسج کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں. اگر کوئی ماں بہن بیٹی قرآن کو پڑھنا چاہتی ہے تجوید کے ساتھ یا حفظ کرنا چاہتی ہے، تو اس کے لیے آن لائن کلاسز کا اہتمام کیا گیا ہے. میری بیٹی خود قرآن کو پڑھاتی ہے، حفظ کراتی ہے، تو میں نے سوچا کیوں نہ یہ پیغام آپ لوگوں تک میں پہنچا دوں. یہ جو کلاسز ہیں یہ اسپیشلی جو گلف میں رہتی ہیں، اسپیشلی یو اے میں، سعودی عرب میں، یا ان کنٹریز میں، بحرین میں، قطر میں، یا جو یورپ میں رہتے ہیں، یہ کلاسز ان کے لیے ہے اور اس کی فیس بھی ہے. اور ایک اور بات آپ کو بتانا میں ضروری سمجھتا ہوں کہ یہ انڈیا، پاکستان، وہاں کے رہنے والوں کے لیے ذرا مشکل ہوگی، کیونکہ یہاں کے حساب سے فیس کو چارج کیا جاتا ہے. اگر اس کو کنورٹ کر کے پاکستان یا انڈیا یا بنگلہ دیش اس کے حساب سے دیکھا جائے تو یہ افورڈیبل نہیں ہوگی ان کے لیے فیس، تو پھر فائدہ نہیں ہے، پھر دل کو ہمارا بھی دکھتا ہے. تو لہٰذا آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے جو انڈیا پاکستان بھائی ہیں وہ اپنے ہی ایریا میں اگر کوئی ملتا ہے، کوئی مدرسہ کو پڑھانے والا ہے، تو وہاں پڑھ لیا کریں. لیکن جو گلف میں آن لائن پڑھنا چاہتی ہیں یا یورپ سے، تو ان کے لیے کلاسز ہیں. تو میں انشاءاللہ اپنی بیٹی کا انسٹاگرام کا آئیڈیا آپ کو میں دے دوں گا، کمنٹ باکس میں مل جائے گا آپ کو. تو جو کانٹیکٹ کرنا چاہتی ہیں وہ کانٹیکٹ کر سکتی ہیں. بچی کی عمر جو ہے وہ 6 سال سے چھوٹی نہ ہو، کیونکہ پھر آن لائن پڑھانے میں مشکل ہوتا ہے. صرف آن لائن کلاسز کی یہ اپرچونیٹی ہے. میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کے لیے آسانی بھی ہوگی، اور آپ لوگ جب پڑھیں گے، یاد کریں گے، سیکھیں گے، اور جب دوسروں کو بھی سکھائیں گے، تو انشاءاللہ یہ ہمارے لیے بھی صدقہ جاریہ اور آپ کے لیے بھی صدقہ جاریہ ہوگا. اللہ تعالیٰ اس کام میں ہم سب کی مدد فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.